أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ناظرین اشرف عاصمی ایڈوکیٹ آپ کی خدمت میں حاضر مسمات خیر النساء وغیرہ ورسے چیئرمین فیڈرل لینڈ کمیشن وغیرہ لاہور ہائی کورٹ کی یہ ڈی بی کا فیصلہ ہے جی ڈیوینل بینچ کا فیصلہ ڈبل بینچ کا فیصلہ دو جسٹس صاحبان سینئر ججز جو ہیں لاہور ہائی کورٹ کے آنریبل جسٹس شاہد بلال حسن صاحب اور جسٹس مسعود عبد نقوی صاحب ان دو جسٹس صاحبان نے اس کیس کو سنا اس کی ریٹ پٹیشن نمبر ہے 4323/2000 بڑی پرانا کیس ہے یہ تو 24 سال پرانا کیس ہے فیصلہ اس کا 2024 میں ہو رہا ہے جی اللہ اکبر ناظرین لاہور ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر آپ اسے دیکھ سکتے ہیں 2024 LXC 2215 یہ ایک پٹیشن فائل کی گئی ہائی کورٹ میں اور اس میں جو ہے وہ امینڈمنٹس کرنے کے لیے اس میں امینڈمنٹس کرنے کے لیے پلینٹ میں کہ ہمیں پلینٹ میں دعوے میں امینڈمنٹس کرنے کے لیے جو ہے وہ اجازت دی جائے یہ اس میں جو ہے وہ مانگا گیا کہ جناب ہمیں اسے 617 کی اپلیکیشن کہتے ہیں اس میں 617 انوالو ہے آرڈر 6 رول 17 ریڈ ود آرڈر 1 رول 10 4 آف دا سی پی سی 1908 اب اس میں جو ایشو ہم اس ویڈیو میں ڈسکس کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ کیا پلینٹف کوئی نیا جواز لے سکتا ہے ان دی الٹرنیٹو فار سیکنگ امینڈمنٹ ان دا پلینٹ جو دعویٰ اس نے دائر کیا ہوا ہے اس میں ترمیم کرنے کے لیے کیا کوئی جواز عدالت کے سامنے پیش کر سکتا ہے کہ یہ نیا مسئلہ مجھے پیدا ہو گیا ہے جس کے لیے پلینٹ کو میں چینج کرنا لازمی ہے A plea in the alternative can naturally rise and can coexist with the main plea. تو جو ایک نیا جواز اور پیدا ہوتا ہے بعض اوقات کے جناب ہمیں مین دعویٰ جب چل رہا ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ پیش آ جاتا ہے کوئی ایڈریس چینج کرنا کوئی واقعات میں تبدیلی آ گئی کوئی بندہ فوت ہو گیا کسی کچھ نئے کو لانا ہے یا نئے بندے کو ڈالنا ہے یا کسی کو نکالنا ہے اس طرح کی کوئی چیزیں چینج کرنے کے لیے عدالت کہہ رہی ہے پلی ان دی الٹرنیٹو کین نیچرلی ارائز اینڈ کین کو ایگزسٹ ود دا مین پلی وچ واز ناٹ ٹیکن ان دی پلینٹ ایٹ دی ٹائم آف فائلنگ آف دا سوٹ یعنی کہ کوئی ایسا معاملہ پیدا ہو گیا ایسا جواز پیدا ہو گیا کہ اب اس میں کوئی امینڈمنٹ کرنی پڑ رہی ہے اب وہ پلی جب دعویٰ دائر کیا جا رہا تھا اس وقت نہیں لی جا سکتی کیونکہ اس وقت وہ ارائز نہیں ہوگی دین سچ اے پلی کین بی انٹروڈیوس بائی سیکنگ امینڈمنٹ ان دا پلیڈنگز تو پلیڈنگ میں یہ نیا دعوے میں ترمیم کر کے اس نئے پلی کو نئے جواز کو نیا کوئی معاملہ پیش آ گیا ہے کوئی نئی تبدیلی کرنی ہے کی جا سکتی ہے آنریبل ڈیوینل بینچ لاہور ہائی کورٹ نے یہ قرار دیا ہے کیا نیو پلی کین نیچرلی ارائز اینڈ کین کو ایگزسٹ ود دا مین پلی وچ واز ناٹ ٹیکن ان دی پلینٹ ایٹ دی ٹائم آف فائلنگ آف دا سوٹ دین سچ اے پلی کین بی انٹروڈیوس بائی سیکنگ امینڈمنٹ ان دا پلیڈنگ تو ناظرین جب کیس دعویٰ دائر کیا کوئی اہم واقعہ کوئی ایسی چیز جو اس وقت ارائز نہیں ہوئی تھی بعد میں ارائز ہو گئی جو اس دعوے سے متعلق عدالت کے نوٹس میں لانا ضروری ہے تو اس میں پھر ترمیم کی جائے گی پلینٹ کے اندر اجازت دیجئے اللہ حافظ